أعوذ بالله من الشيطان الرجيم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے. أم عندهم خزائن رحمة ربك العزيز الوهاب. تمہارا رب جو بڑا داتا بڑا صاحب اقتدار ہے, کیا اس کی رحمت کے سارے خزانے انہی کے پاس ہیں؟ أم لهم ملك السماوات والأرض وما بينهما فليرتقوا في الأسباب. یا پھر آسمانوں اور زمین اور ان کے درمیان ہر چیز کی بادشاہت ان کے قبضے میں ہے, پھر تو انہیں چاہیے کہ رسیاں تان کر اوپر چڑھ جائیں. جند ما هنالك مهزوم من الاحزاب. ان کی حقیقت تو یہ ہے کہ یہ مخالف گروہوں کا ایک لشکر سا ہے جو یہیں پر شکست کھا جائے گا.